अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरत से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। एक तरफ तो बड़ा धमाका हुआ है, भौचाल मच गया है, आतिश फिशा फटा है, लावा उबल रहा है, और वो 6 जजेस का खत है जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा है। उसके बाद इस वक्त तक की ताज़ा अपडेट्स के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट बेंच का इजलास इस वक्त जारी है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास आज तलब किया था। जिस वक्त आप ये व्लॉग देख रहे होंगे उस वक्त हो सकता है कि उस वक्त तक ये इजलास मुलतवी हो गया हो या कंटिन्यू हो रहा हो, लेकिन अभी तक की अपडेट ये है कि ये फुल कोर्ट इजलास जारी है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बड़ा मुतालबा कर दिया गया। कहा यह गया है कि 2023 और 24 के अंदर जो ट्रायल्स हुए हैं, जो केसेस के फैसले आए हैं, वो यकीनन किसी दबाव के तहत होंगे, जिस तरह जजेस ने खत लिखा है। तो इसलिए तमाम तर मामलात को मद्देनजर रखते हुए इमरान खान की फिल्फ और रिहाई को यकीनी बनाया जाए। तहरीक इंसाफ ने बड़ा मुतालबा कर दिया है। इस मुतालबे का नतीजा क्या निकलेगा वो अपनी जगह पर, लेकिन कयास आराइयां जारी हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर एक और तलवार गिरने वाली है। वो क्या है उसकी डिटेल भी शेयर करूंगा, और साथ साथ साइफर केस की जो समाअत हुई उसके अंदर क्या निकला और अभी कौन कौन से सेनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं, तमाम चीजें आपके साथ शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा दीजिएगा ताकि तमाम तर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। सेनेटर कौन कौन से मुंतखब होते हैं, डिटेल स्टोरी सबसे पहले मैं ये शेयर करने जा रहा हूं जी। सेनेट इलेक्शन पंजाब में 7 सेनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। 7 सेनेटर्स, 5 + 2 7 सेनेटर्स। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हामिद खान और जुल्फी बुखारी बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। नून लीग के परवेज रशीद और नासिर भट्ट बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। अहद चीमा हुकूमती इत्तेहाद के मोहसिन नकवी बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब हो गए। नून लीग के तलाल चौधरी भी सेनेट की नशिस्त पर बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब हुए। सरबरा मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन पाकिस्तान अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी हिफ्ज़ल्लाहु ताला बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब हो गए। तो ये सेनेटर का जो मामला था सेनेट इंतखाबात का, उसमें ये वाले सेनेटर्स यानी 7 सेनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं, जिनकी तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने शेयर कर रहा था। अभी हम इस वक्त की सबसे जो बड़ी स्टोरी है वो ये है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने फुल कोर्ट इजलास बुलाया था। वो इजलास इस वक्त जारी है और उसके अंदर से जो तफसीलात सामने आ रही हैं वो यही है कि सवालात जवाबात चल रहे हैं कि इन 6 जजेस के साथ क्या हुआ, क्या ऐसा मामला था जो दरपेश था, उसके अंदर क्या ऐसी चीजें थी जिनके सबूत आ सकते हैं और कौन से सबूत हैं जो सामने रखे जाएंगे। क्वेश्चन आंसर सेशन होगा और इस इजलास के अंदर कुछ भी निकल सकता है। हो सकता है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का एक बड़ा इजलास तलब कर लिया जाए, हो सकता है कोई ओरिएंटेशन सेमिनार बुला लिया जाए, हो सकता है फुल कोर्ट बेंच तश्कील दे दिया जाए जो तहकीकात करें, लेकिन इस इजलास के बाद जो होगा वो तफसीलात सामने आ जाएगी। आज साइफर केस की भी समाअत हुई है, उस साइफर केस के अंदर से क्या निकला है वो डिटेल्स आपके सामने शेयर करता हूं। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की सजा के खिलाफ अपीलों पर समाअत आज हुई है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब, इन दोनों ने समाअत की। सलमान सफदर ने इसमें दलाइल दिए, जो वकील है शाह महमूद कुरैशी के और इमरान खान साहब के। सलमान सफदर ने कहा कि साइफर केस ऐसे ही है जैसे कत्ल का मुकदमा हो और लाश ही ना हो, कत्ल का मुकदमा हो और लाश ही ना हो। सलमान सफदर साहब आप अपने कानूनी दलाइल दें, मियां गुल हसन औरंगजेब ने यहां पर कहा। मेरा सिर्फ यह कहना है कि मेरिट पर केस सुनकर फैसला किया जाए। सलमान सफदर, ये ओवरऑल समाअत हुई है उसकी डिटेल शेयर कर रहा हूं। समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है, ये भी मैं तफसीलात बताता हूं आगे। हम गवाहों के बयानात इसलिए पढ़ा रहे हैं, मेरिट पर ही सुन रहे हैं, क्या इस केस की कार्रवाई अदालत की वक्त के बाद भी होती रही है? यह जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया। मैं पहले भी कह चुका हूं कि यह केस फॉरेन अफेयर्स का था जो वजारत दाखिला ने हाईजैक कर लिया, ये सलमान सफदर ने दलाइल दिए। मैं पहले भी कह चुका हूं कि यह केस फॉरेन अफेयर्स का था जो वजारत दाखिला ने हाईजैक कर लिया। फॉरेन ऑफिस का केस था, सेक्रेटरी दाखिला कंप्लेनेंट क्यों बना वकील सलमान सफदर। अच्छा, इसके ऊपर सलमान सफदर ने मजीद दलाइल दिया। उन्होंने कहा यह कहते हैं कि डॉक्यूमेंट वापस ना आए तो सिक्योरिटी सिस्टम कॉम्प्रोमाइज होता है। साइफर की कॉपी 5 अफराद को भिजवाई गई। प्राइम मिनिस्टर की कॉपी वापस ना आने के 17 महीने बाद FIR काटी गई, 17 महीने बाद।
ہمیں بتائیں ہمیں کون سی کاپی بھجوائی گئی تھی, اس کا کیا نمبر تھا. وکیل سلمان صفدر کے دلائل. سائفر کا متن مینوپولیٹ اور ٹوسٹ کرنے کا بھی الزام لگایا گیا. سائفر سیکیورٹی سسٹم تو محفوظ ہی نہیں ہے. اب انہوں نے خود پروسیکیوشن شروع کی ہے تو انہیں سننا پڑے گا. وکیل عمران خان سلمان صفدر کے دلائل. کوئی ٹائم فریم نہیں ہوتا مگر 1 سال کے اندر سائفر کی کاپی واپس آ جاتی ہے. ایف آئی آر درج ہونے سے پہلے صدر مملکت کی کاپی واپس آئی تھی. ایک گواہ کے دستاویز کی بنیاد پر کاپی 5 نہیں بلکہ 9 لوگوں کو بھجوائی گئی. وکیل سلمان صفدر کے یہاں پر مزید دلائل سامنے آئے. سائفر کیس کی کاپی تفتیشی افسر کو نہ دینے کی قانونی وجہ کیا تھی؟ یہ سوالات اٹھائے ہیں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے. ٹرائل کورٹ کے جج آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت آرڈر بھی کر سکتے تھے. ٹرائل جج تمام لوگوں کو کمرہ عدالت سے نکال سکتے تھے کہ وہ دستاویز دیکھنا چاہتے ہیں. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے ریمارکس. بیرسٹر سلمان صفدر سائفر سے متعلق عمران خان کی ذمہ دار قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا اعلامیہ بھی انہوں نے پڑھا. شہباز شریف کی ذمہ ہونے والے اجلاس کے اعلامیہ میں گزشتہ اجلاس کے اعلامیہ کی توثیق بھی کی گئی ہے. سلمان صفدر نے کہا سائفر ڈاکومنٹ ہی بنیادی چیز ہے, سازش ہوئی یا نہیں ہوئی ڈاکومنٹ سے ہی پتہ چلے گا. جسٹس عامر فاروق. جج ابو الحسنات پر کامنٹ کرنے کی باری آئی تو کوئی لحاظ کے بغیر کھل کر بتاؤں گا کہ وفاقی دارالحکومت بیٹھے ایک جج نے کیا کچھ کیا. عمران خان کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے کھل کر دلائل دیے. اب سائفر کیس کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. تو سائفر کیس کے اندر جو ڈیٹیلڈ گفتگو ہوئی, دلائل ہوئے, کیونکہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سماعت ہو رہی ہے جس میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں اپنے بینچ کے ساتھ. تو تمام تر ڈیٹیلز اس کی یہ سامنے آئی ہیں. اب مولانا صاحب کا کھڑاک, مولانا فضل الرحمان صاحب تھائی لینڈوی کی ہم بات کر لیتے ہیں. ان کا کھڑاک سامنے آیا. انہوں نے صاف صاف ضمنی انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے اور نئی تحریک چلانے کا اعلان کیا. اب اسلام آباد ہائی کورٹ بار اور لاہور ہائی کورٹ بار کی جانب سے ججز کے خطوط کے اوپر تمام تر چیزیں سامنے آئی ہیں. انہوں نے احتجاج بھی کرنے کا کہا ہے, پریس کانفرنسز بھی ہوں گی, لیکن ابھی تک بار کی جانب سے کسی تحریک کے چلانے کی کوئی بات سامنے نہیں آئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ بارز کی آپ نہ ہی سمجھیں, سیاسی پارٹیز ہی کریں گی جو کریں گی, جو عوام کرنا چاہے گی تو وہ کرے گی, ادروائز کوئی دوسرا نہیں کرے گا. یہ ذہن نشین کر لیجئے کہ بار سے یا وکلا سے آپ توقع نہ ہی رکھیں تو بہتر ہے. ہو سکتا ہے بیوروکریسی میں سے کچھ لاوا ابلے, جس طرح معزز ججز اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, ہو سکتا ہے پبلک میں سے کچھ لوگ اٹھ کھڑے ہوں, یا جن کے ساتھ پریویسلی جو کچھ ہوا وہ اٹھ کھڑے ہوں. یہ تمام تر چیزیں دیکھنے والی ہیں, لیکن حالات جو بنیں گے وہ ان کو بھی دیکھنا پڑے گا. مولانا صاحب اٹھ کھڑے ہوئے, انہوں نے تحریک چلانے کا اعلان کر دیا, ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ وہ ضمنی انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کرتے ہیں. اوور آل جو سچویشن بنی اس میں تو 8 فروری کے نتائج کے بائیکاٹ کا بھی اعلان کرنا چاہیے. جو حالات بنے ہوئے اس میں حکومت کے بائیکاٹ کا بھی اعلان ہوگا. نہیں اب آگے یہ کرتے ہیں کیا نہیں کرتے, یہ دیکھنے والی بات ہوگی. ابھی 2 عدد بیانات ہیں ویری امپورٹنٹلی, وہ میں شیئر کرنا چاہوں گا. شیخ وقاص اکرم صاحب کیا کہتے ہیں؟ شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں پہلے اپنے لیے اللہ سے رحم اور خیر کی دعا کرتے تھے. پہلے اللہ سے اپنے لیے رحم اور خیر کی دعا کرتے تھے, اب ججوں کے لیے بھی کرنا پڑے گی. یا اللہ اس ملک پر رحم کرنا, نون لیگیوں دوڑ جاؤ, بعد میں اس کا موقع بھی نہیں ملے گا, پھر نہ کہنا مروا دیا. یہ حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں, نون لیگیوں کو چتاونی دی جا رہی ہے, حالات یہ والے ڈیولپ ہو رہے ہیں. اب ذرا انوار الحق کاکڑ صاحب کی بات سن لیتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں انتخابات میں فون سروس بند کرنا بہتر فیصلہ تھا. اور سونا سلیمو تو کتو گئے ہوئے بھائی, اب آپ محترم چیئرمین سینٹ بھی بن سکتے ہیں. بڑا اچھا فیصلہ تھا. اللہ یار ان کے چہرے دیکھیں, ان کی گفتگویں چیک کریں تو بندے کو نا خود ہی شرم سے ڈوب مرنے کو دل کرتا ہے. ہمیں تو یہی دل کرتا ہے, ان کو پتہ نہیں کرتا یا نہیں کرتا, میری سمجھ سے باہر ہے. اصل کہانی یہ نکلے گی کہ آج کے فل کورٹ اجلاس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. آیا چیف جسٹس پاکستان کنونس ہو جاتے ہیں تمام تر اجلاس کے پارٹیسپینٹس کی رائے سے اور فردر کوئی بڑا فیصلہ دے دیتے ہیں, یا پھر یہ والا معاملہ ابھی لٹکے گا. کسی بھی معاملے کو قرین از قیاس یا خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا جب تک کہ اس کے اوپر ڈیٹیل ڈیبیٹ نہیں ہوتی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس پاکستان سے آپ کے کیا توقعات ہیں؟ کامنٹ باکس آپ کے لیے حاضر ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان سے آپ کی کیا توقعات ہیں؟ دوسرا, جو پاکستان تحریک انصاف نے آفیشیلی مطالبہ کر ڈالا ہے کہ عمران خان کو فل فور رہا کیا جائے, ان کے اوپر جو مقدمات تھے وہ بوگس تھے, اور جس طرح ججز دباؤ میں تھے تو فیصلے بھی اسی طرح دباؤ میں آئے ہوں گے. یہ پی ٹی آئی کا موقف ہے. تو اس صورت میں آپ کیا یہ توقع رکھتے ہیں کہ اس سیٹ اپ سے آپ کو عمران خان صاحب کی رہائی کی امید ہے,
یا جب تک پبلک نہیں اٹھ کھڑی ہوتی ہے، جب تک پبلک اس کے اوپر ریٹیلیٹ نہیں کرتی، یا تحریک کوئی نہیں چلاتی، یا وکلا باہر نہیں نکلتے، یا پھر پولیٹیشینز، پبلک فگرز یا پولیٹیکل فگرز باہر نہیں نکلتی، اس وقت تک آپ کو اس کی کوئی توقع یا امید نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کو آپ باہر دیکھنا چاہتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اتنی جلدی باہر نہیں آئیں گے؟ نیچے کامنٹ باکس ہے، ڈیٹیل میں کامنٹ کیجیے گا۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، سبسکرائب کیجیے، بیل آئکن کیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔